بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بدء الخلق، باب ما جاء في قول الله تعالى: وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. وقال الربيع بن خثيم والحسن: كل عليه هين وهين، وهين مثل لين ولين، وميت وميت، وضيق وضيق، وضيق وضيق. أفعينا أفأعيا علينا حين أنشأكم وأنشأ خلقكم. لغوب، اللغوب النصب، أطوارا طور، طورا كذا، وطورا كذا عدا طوره أي قدره. وبه قال: حدثنا محمد بن كثير قال: أخبرنا سفيان عن جامع بن شداد عن صفوان بن محرز عن عمران بن حسين قال: جاء نفر من بني تميم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا بني تميم أبشروا. فقالوا: بشرتنا فأعطنا. فتغير وجهه، فجاءه أهل اليمن فقال: يا أهل اليمن اقبلوا البشرى إذ لم يقبلها بنو تميم. قالوا: قبلنا. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يحدث بدء الخلق والعرش. فجاء رجل فقال: يا عمران، راحلتك تفلتت، ليتني لم أقم. اس میں چھ جنوں کی تعیل عکس حضرت ابن عباس
الناس التي تعرف عنهم في المغرب والمسادر في الكوارث الكبيره والذبح قد ختم واليوم السبت ويبدو يوم السبت خاليا مع ازدياتهم في روايه مرفوعهم ومع ازدياتهم في ايام في تعيين صحيح حديث میں ثابت نہیں ہے. بہرحال ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے اس کو مرفوع حدیث کہیں یا اس کو محفوظ حدیث کہیں. اور یوم السبت کا خالی ہونا بنی اسرائیل کا بھی مطلب ہے. وہ بھی کہتے ہیں کہ اقبال کے دل سے مخلوقات کی تفریح شروع ہوئی اور جمع پر ختم اور یوم السبت خالی فارغ. بہرحال جو بھی ہو چھ دن کا ذکر ہو اس کے مقابلے میں مسلم کی حدیث میں سات دنوں کا ذکر ہو. مسلم کی روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مکھی کو پیدا کیا ہفتے کو اس کو سنیچر کہتے ہیں. پہاڑوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اتوار. خیر اور شجر کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اشجار کو پی. مکروہات کو پیدا کیا ماتم. بدھ کو پیدا کیا آج کے دن بدھ کے دن. تیسرے بدھ کے دن طالب علم گشت کرتے ہیں یوم منہ میں نور کو پھیلا دیا. یہ مسلم کی روایت ہے یوم آج نور کو پھیلایا ہوگا رات میں نور کا حصہ پایا ہوگا. جمعرات کے دن بس تباہ جانوروں کو پھینکایا ہے اور اجرم کے دن آدم علیہ السلام تو یہ سب دن فل ہو گئے. یہ مسلم کی روایت ہے. مسلم کی اس روایت کے بارے میں لوگوں کی دو جماعتیں ہیں. ایک جماعت یہ کہتی ہے یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کعبہ الاحبار سے لیا ہے لیکن کعبہ الاحبار کے نام کو بعض راویوں نے حذف کیا ہے. یہ ہوئے کہ کعبہ الاحبار سے لیا ہے اور کعبہ الاحبار اگرچہ ثقہ اور صحیح راوی ہے اور نئے مسلمان ہے لیکن وہ جھوٹ بولتے نہیں ہیں. کبھی کبھی جھوٹ کو نقل کرتے ہیں کبھی غلط سلط بات کو نقل کرتے ہیں. اس لیے خود بخاری میں جلد اخیر جلد ثانی کے آخر میں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا قول آپ پڑھیں گے اِنَّا لَنَبْلُو عَلَيْهِ الْكِذْبَةَ. ہم نے تجربہ کیا ہے کہ وہ جھوٹ بولتے نہیں جھوٹ نقل کرتے ہیں. ہماری کتاب میں یہ جملہ ہے 1094 صفحے پر. بعض کہتے ہیں کہ یہ کعبہ الاحبار سے نکل گیا اور کعبہ الاحبار سے کسی نے کہا کہ آپ نے کہا آپ نے بیان کیا کہ قرنین اپنے گھوڑوں کو بادل کے ساتھ باندھ لیتے تھے سوریا کے ساتھ باندھتے تھے ستاروں کے ساتھ. آپ نے یہ کہا ہے کہ سوریا اور ستاروں کے ساتھ یا بادل کے ساتھ. اس نے کہا جی. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے وآتینا ہمیں کل شیء سببا. ہم نے سب وسائل کبھی کبھی ایسی غلط سلط بات کو پکڑ لیتے. ایک جماعت یہ کہتی ہے کہ اسرائیلیات میں سے کون سی روایت جس نے ساتوں ایام کو فرق کر دیا ہے سنیچر سے لے کر جمعے تک سیٹر دے سے لے کر جمعے تک. اور دوسری جماعت یہ کہتی ہے کہ مسلم کی حدیث ہے راوی سب سے پہلے کوئی دلیل اور قرینہ اس بات پر نہیں ہے کہ ابو ہریرہ نے اس روایت کو کعبہ الاحبار سے لیا ہے. اگر یہ بن غرائب مسلم مسلم کی عجیب غریب حدیث ہے تو وہ اس کی تعبیر کرتے ہیں اور یہ تعبیر تعبیر یہ کرتے ہیں کہ آج ہے
هذه الأيام غير الأيام الستة، يكون شيء دينهم في علاوة أور دينهم يكون شيء دينهم والله تبارك وتعالى دو دن من زمين بنائي دو دن من ما في الأرض بنائي دو دن من سماوات بنائي وقلق اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکان تیار ہونے کے بعد مکان تیار ہونے کے بعد بہت سارا کام ہوتا ہے، مکان کی فرش کو ٹھیک کرتے ہیں، مکان کی دیواروں کو ٹھیک کرتے ہیں، مکان کے اندر باغ لگاتے ہیں، مکان کے اندر گھاس لگاتے ہیں، تو اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد وعدے سنیچر بھیجے، خاص مٹی کو پیدا کی، زمین تو پہلی تھی جگہ جہاں مٹی کو پھیلایا، اور اسی طرح اشجار کا ذکر، اور اسی طرح مخلوقات کا ذکر اور نور کا ذکر یہ بعد میں ہوا، اور پھر بعد میں اللہ تعالیٰ نے کیوں نہیں کسی دن حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، آدم علیہ السلام اس وقت پیدا نہیں کیے تھے جس وقت زمین بنائی اور آسمان بنائے، اس لیے کہ آدم علیہ السلام سے پہلے تو فرشتے تھے، آدم علیہ السلام سے پہلے جنات تھے، آدم علیہ السلام کو بہت بعد میں بنایا، یہ بات زیادہ اچھی لگتی ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی اس کی طرف اشارہ فرمایا ہے، بس صفیٰ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھیلایا زمین میں مختلف دابات کو دابات پھیلایا، سماعت بات وقت کے بعد اس کا ذکر ہے سورہ بقرہ میں مبصفی ہم نے طور پر بہرحال اللہ وهو الذي يبدا الخلق، اللہ تعالیٰ کو ذات ہے يبدا الخلق، جس نے پہلی مرتبہ مخلوق کو پیدا کیا، ثم يعيده پھر دوبارہ اس کو پیدا کرے گا، وهو أهون عليكم كيف ذنبكم وذنبكم، وهي إعادة آسان ہے بنسبت ابتداء کے آپ کے خیال، اللہ تعالیٰ کے لیے تو دونوں برابر ہے، لیکن آپ کے خیال میں إعادة ابتداء سے آسان ہے، کیونکہ ابتداء پہلی مرتبہ، ابتداء کا مطلب پہلی مرتبہ، اور إعادة کا مطلب شروع کا بھی ٹوٹل کا بھی اتارنا آسان ہے نسبت اس کی پہلی مرتبہ پیدا کرے، اصل چیز آپ بنا دیں پھر چیز چائنا جس کو آپ چائنا کہتے ہیں اس کو ٹکا کے اتار دے گا دو منٹ، تو یہ فرمائیں کہ تم اعادہ کو مشکل سمجھتے ہو، آپ کے خیال میں بھی اعادہ آسان ہونا چاہیے، فادر ربی سے فرمائے اور حسن نے انہوں علیہ علیہ، یہ سب اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے، ابتدا اور اعادہ، اور حیت اور ہے دونوں کا مطلب ہے جیسے لیت اور لیت یا میت اور میت، اور بعض کہتے ہیں کہ میت اس کو بھی کہتے ہیں جو زندہ ہے اور مرنے والا ہے قابل موت، اور میت اس کو کہتے ہیں جو مرا ہوا ہو، یہ بھی فرق ہے، تو کبھی میت اور میت ایک معنی میں استعمال ہوتی ہے، کبھی میت زندہ کو کہتے ہیں اور میت اس کو کہتے ہیں تو مرا ہوا، شاعر کا شعر آپ نے سنا ہوگا، آیا سائل تفسیر میت و میت فإنک قد فسرت ان كنت تعلم، اے سوال کرنے والے میت اور میت کی تفسیر کو لے لو اگر تمہارے اندر عقل ہے، فمن كان ذا روح فذلك ميت وما الميت الا من الى القبر يحمل، ميت اس کو کہتے ہیں جو مرنے والا ہے لیکن زندہ، میت اس کو کہتے ہیں جو قبر کی طرف لے جائے گا، سائلی تفسیر میت و میت فدونک ان فسرت ان کنت تعلم،
كان لا روح فذلك ميت من مات إلا من تلقه يخرج ميت وميت والإيه هي ميتتم ميتتم وصفهم يقول كيته هي جو قابل زبه جو قابل زبه نهي ورفق وخم برتقاه جس کو کسی نے زبه نہیں کیا ہے اس کو ميتا کہتے ہیں ميتتم استعمال ہوتا ہے دابے میں ماتیمات میت مصدر ہے اور جب اس کو دابے کے لیے نام بنایا گیا وہ دابا جو خود بخود مر گیا ہو یا شرعی طریقے پر مجبور نہ ہو اس کا نام بنایا وہ میتت بن گیا تو ایتا کو کہتے ہیں للنقل من الوصفیت الى الاسمیت وصفیت سے اس کو اسم کی طرف منتقل کر دیا تو اس کو قابل نقل کرتے ہیں اس لیے قرآن کریم میں بلدتن میتن آیا ہے مشکال ہے کہ بلدتن میتا ہے تو میتن میں میتا تو کیوں نہیں آیا اس مشکال کا جواب آ گیا کہ اگر میتا تو آتا تو میتا تو اس دابے کو کہتے ہیں جو غیر شرعی طریقوں پر مرا ہوا اور مذکور نہ ہو اس لیے وہاں میتا تو نہیں آیا میتا آیا اور دوسرا جواب یہ ہے کہ بلدتن موصوف اور میتن صفت ہے اور بلدتن بتابیل مکان مذکر ہے بلدتن مؤنث ہے لیکن مکان کی تابیل کریں گے مذکر وہذا من ما لا یفهم راضی آباد سمجھ میں نہیں آتی بات سمجھ میں آتی یہ کہتے ہیں کہ بلدتن میتن بتابیل بلدن یفهم خاطر وَزَيَّقُمْ قَوْمُكَ تَتَّبِّرِ اَفْرَعَيْنَا بِالْخَلْقِ الْأَوَّلِ بس کیا ہم چھتے پہلے خلقت سے کہ تمہارا خلقت نہیں کر سکتے نہیں ہم پہلے خلقت اور اس کے خلقت سب پر قادر ہیں اَعْيَا عَلَيْنَا کیا ہماری پر ثقیل ہو گیا کیا ہماری اوپر بھاری ہو گیا کیا ہم عاجز آ گئے تین انشا جب اللہ نے تم کو پیدا کیا وہ انشا اصل فرق آپ کی پیدائش کو ظاہر کیا یا اللہ تعالیٰ اس سے عاجز ہو کر کے دوبارہ نہیں کر سکتے بالکل کر سکتے اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اور درمیانی چیزوں کو فی ستت ایام یا پھر چھ نمبر چھ دن پھر چھ نمبر ایسے فٹنگ سٹنگ ہے وما مس وما مسنا من لغوب اور ہم کو نہیں لگی ہے تھکاوٹ ہم کو نہیں چھوا تھکاوٹ تھکاوٹ لغوب کا مطلب نصب ہے نصب کے معنی تھکاوٹ ہے مشقت والا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو پیدا کیا ادوار مختلف حالات میں کبھی نہیں پھر اس کے بعد پہلا پہلے ابود ہے جب اس کے بعد اس میں روح ڈالی گئی ہے چار مہینے کے بعد اس کے بعد باہر آئے پھر طفولیت ہے اس کے بعد جوانی ہے پھر کیا ہے کیا ہے کیا ہے ایک حالت میں ایک طرح دوسری حالت میں دوسری طرح کہتے ہیں ادا طور فلان نے اپنے مرتبے سے تجاوز کیا قدر ہو مرتبہ تو طور کا مطلب مرتبہ جب ایک مرتبہ ہے ایک درجہ ہے اس کے بعد دوسرا درجہ ہے پھر تیسرا درجہ ہے اس میں بھی چھ نمبر ہے جب ہم تفسیر پڑھاتے تھے تو چھ نمبر پڑھاتے تھے بناتے تھے اور یہاں بھی آ جائے گا ان شاء اللہ کسی کے سسٹم آپ کی طرف دیکھنے مشکل ہو گیا
خوش خبری لے لو اور پھر وہ تمام سب خوش خبری تمہارا روح بچ جائے تو نہ خراب ہو جب آپ خوش خبری کہتے ہیں یہ گرم ہو جائے تو پھر خوش خبری تو تمہیں میرا بچ ہو اگر ہم ناراض ہو گئے جا اہو اہل الیمن یمن والے تو یمن والے ہیں یمین والے ہیں فقال یا اہل الیمن یقبلوا الجزاء اشارت کو قبول کرو فلم يقبلها بل زمین اس لیے کہ بڑی زمین نے سوال کی شان سوال کی اہمیت کو نہیں پہچانا قالوا قبلنا اخذ النبی صلی اللہ علیہ وسلم يحدث بدء الخلق والعرش جاء لكم فقال يا رسول الله فقال يا عمران راحلتك تفلتت آپ کی سواری چھوٹ کر نکل گئی چھوٹ گئی اور میں چلا گیا کاش میں نہ اٹھتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے میں عجائب اور غرائب سن لیتا اور میں آخرت کی باتیں اور احادیث سن لیتا لیکن میں چلا گیا جس نے سیدہ سبابیہ میں اس حدیث اور اس کے الفاظ کی تحقیق ہے کہ اس کے کتنے الفاظ مروی ہیں اور علامہ ابن تیمیہ بعض روایات سے استدلال کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بعض چیزیں ہمیشہ کی لیے رہی ہیں ان کی تردید کے لیے ان کے تمام الفاظ کو نقل کیا ہے پھر آپ کو مکمل جائے تو اسی کو پڑھو اور سیدھا کھاؤ اور اس طرح نظر آتی ہے جیسے پانی ہی پانی خود ہم نے دیکھا صحرا میں ریت کو سب اس زمانے میں صاف ریت آدمی سوچا تھا کہ یہ دریا تو حقیقت میں ریت تو سراب کہتے ہیں خیالی پانی حقیقت میں پانی نہیں ریت
سراب بقيعد يحسبه الظمآن ماء يهتم كراهن فإنشاء فلم يجده شيئا حسني أصدقايا نتك قرآن كريم والله لبددت اللاكي قصد لبددت ميري تمنى وفاهش إني تركتها كما ناقب وشوقا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس فعلا قاتل وعيسى عن ذكر أن تأسف من مسلم عن طارق بن شهاب قال سمعت عمر يقول قام فينا النبي صلى الله عليه وسلم مقاما يبجل خريه من يبجل فأخبرنا عن بدء الخلق حتى يعني إجمالا حتى دخل أهل الجنة المنازل أصبح الجنة الجنة فداخل الله يعني إجمالا غير تفسير کے قیامت تک کے واقعات بیان کیے تفصیل مراد ہے تفصیل بیان کرنے کے لیے تو پوری زندگی بھی ناکافی ہے اور تفصیل سب چیزوں کا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا بھی نہیں اجمالی علم تھا اور تفصیل قیامت تک سب چیزوں کا علم اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص النار مناظر حفظ ذلك من حفظه ونسيه من نسيه کسی کو کم کسی کو زیادہ یاد اس کے بعد اقتصنا دنیا بھی بھی شیفا عن ابی احمد عن سبحان عن ابی زنا عن الاعرج عن ابی حریر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ عز و جل شتمنی فکر آدم وما ينبغي له ان يشتمنی کو گائے دے رہا ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت گائی کی طرح عیب ہے اللہ تعالیٰ کا عیب بیان کر رہا ہے والد ولد کا محتاج والد بیوی کا محتاج وہ اللہ کی رحمت عیب ہے ویکلمنی وما ینبغی لہ التکلیم اما شرکه ایای فقول انی ولدا اما تکلیفه فقوله فليعيدني كما بدأني كما بدأني لأهل ترجمة الباب حدثنا قتيبة حدثنا بطولة بن عبد الرحمن قرشي عن ابي الزناد عن الاهل عن ابي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قضى الله الخلق قال الله المخلوق فيدا اليوم جب اللہ نے مخلوق کو مقدر کیا ہزار رقم کا پورا کم کتب فی کتاب ہی تو اللہ تعالیٰ نے مکتوب ہے لکھا یعنی لوح محفوظ فہو عندہ اسی لوح محفوظ عندہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے فوق العرش عرش کے اوپر اسی معلوم ہے کہ لوح محفوظ عرش کے اوپر ہے اور ایک نبو سے لوگ استدلال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر استقرار عرش پر ہمارے حضرات فرماتے ہیں کہ فہو فوق العرش اور یہ عندہ دو چیزوں کے لیے آتا ہے یہ عندہ اس کے لیے آتا ہے جہاں مخلوق نہیں پہنچ سکتی تو عندہ کا مطلب اللہ کے پاس ہے کہ وہاں نہیں پہنچ سکتے عنده وہاں اس کے لیے آتا ہے اللہ تعالیٰ عنده بس وہ مکتوب عنده اللہ تعالیٰ کے پاس ہے مکرم ہے معظم ہے عنده دو معنی میں آتا ہے عنده وہاں کوئی نہیں پہنچ سکتا عنده معظم اور مکرم جگہ پر ہے بل احیاء عند ربهم ولكن لا تشعرون یہ زندہ ہے عند اللہ تبارک و تعالیٰ کے عند ربهم کا مطلب اللہ کے ہاں یعنی معتمد ہے مکرم اور نمبر دو ان کی حیات تم پر سختی ہے تم کا
مقصد ہے نعمہ قائد صدقے، نعمہ قائد صدقے بہتری جگہ میں ہوں گے جنت میں، وعندہ ملیک مقتد وعندہ کا مطلب بعد مکرم ہوں گے اور تم رہو جگہ مخفی ہے. اسی طرح کی دوسری آیات میں بھی کس طرح کا ذکر ہے، وعندہ اللہ تعالیٰ کے ہاں یعنی معزز جگہ میں ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ہے یعنی تم پر مخفی ہے. مسمت وہ جو کنکریاں تھیں گولیاں مسمت درب لگی ہوئی تھی ان درب کے بعد کہاں وہ فیکٹری تم پر مخفی ہے کہاں داغ لگائے گا. ہر چیز اللہ تعالیٰ کے ہر مقدار ہے لیکن تم پر مخفی ہے کہ کس چیز کی کتنی مقدار ہے. پھر اس کے علاوہ اگر کوئی اشکال کرے تو جاریہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ، جاریہ نے کہا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فی السماء. پہلی بات تو یہ ہے کہ فی السماء سلفیوں کے قول کے خلاف ہے، اس لیے کہ وہ پہلے عرش کہتے ہیں اور یہاں فی السماء ہے. فی السماء ایک الگ ہے اور فی ہے اور وہاں فوق العرش ہے، تو ان کا مطلب اس سے پورا نہیں ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ اے اللہ مسلم ہے تو اسی کو اللہ کے لوگ رسولوں نے فرمایا فی السماء. یہ حدیث مسترب ہے، استراب یہ ہے ایک روایت میں فی السماء کا لفظ آیا ہے، دوسری روایت میں فاشارت الی السماء اشارہ ہے قول دہ، تیسری روایت میں مر ربو کا مر ربو کے رب کا رب کون ہے، اس نے کہا اللہ، نبی کون ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ الفاظ ایک روایت میں ہے اتشہدین اللہ الہ الا اللہ قالت نعم، اتشہدین انی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالت نعم اتشہدین. یہ سب استراب ہے، یہ الفاظ کیا ہے. اب جب یہ استراب ہے تو ان استراب میں اس جملے کو ترجیح دینا چاہیے جو شریعت کے مطابق ہے اور عام شریعت اور سوالات کے ساتھ مطابق یہ ہے جو امام مالک نے نقل کیا. نقل کیا اتشہدین اللہ الہ الا اللہ، اس نے کہا جی. اتشہدین انی رسول اللہ، اس نے کہا جی. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمان بنانے یا معلوم کرنے کے لیے شہادتیں کا مطالبہ کرتے تھے. اب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان میں ہے اور وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تو یہود اور نصارہ کا عقیدہ، یہ تو فرعون کا عقیدہ تھا. یا را مانم دلی سرحل نائلی اب نغل اسماق اسماق السماوات ہے، میرے لئے قسم بنا لے تاکہ میں اللہ تعالیٰ تک جو آسمان تو فرعون نے کہا تھا. تو خلاصہ یہ ہے کہ وہ استراب ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح میں اس روایت کو ترجیح دیتے ہیں جو روایت شریعت کے مزاج اور دوسری احادیث کے ساتھ موافق ہے. اور تیسرا نمبر تین، اگر تم کہتے ہو کہ نمنا اور پھر جواب میں کہتے ہو پھر سما، تو ہم اور یہ کہاں سے ثابت کرتے ہو؟ مجھ سے رواب سے آپ نے پڑھی ہے جب دیا اسی مسلم میں دوسری حدیث ہے، اس حدیث کے ساتھ کیا کریں گے؟ تو حدیث میں یہ ہے والذی تدعونہ اقرب الیکم من رونق الدابت، جس اللہ سے تم مدد مانگتے ہو وہ تمہاری سواری کی گردن سے قریب ہے، وہ تو آسمان میں نہیں یہاں آ گئے اللہ تبارک. جب آپ کہتے ہیں وہاں تعبیر مت کرو، یہاں کیوں تعبیر کرتے ہو؟
وہاں تعبیر کرتے ہو نہیں کرتے ہو تو یہاں بھی تعبیر مت کرو، یہ کہو کہ اللہ تعالیٰ یہاں بھی ہے وہاں بھی، اللہ کی تجلی یہاں بھی ہے وہاں بھی. اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم وہاں تعبیر نہیں کریں گے تو یہاں کی ہم تعبیر کرتے ہیں، میری بات کو سمجھتے ہیں یا میں سے؟ اور چوتھی بات یہ ہے کہ علماء نے اس کی تعبیر تعویلات دو تھی، ایک یہ حالت سما، اس سما کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رفیع العلو والجلال، اللہ تعالیٰ کا جلال اور مرتبہ اور درجہ اونچا ہے، وہ رفیع الرفعت والکمال، اللہ تعالیٰ صاحب الکمال ہے، اللہ تعالیٰ ذو الجلال ہے، یہ اشارہ ہے رفعت. اللہ تعالیٰ کہاں ہے؟ آسمان میں، جیسے آسمان اونچا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا درجہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان بھی یہ ایسا ہو جائے گا تعالیٰ جنت کا بلا الہ ہے، اللہ تعالیٰ کی شان اونچی. پھر اس کی تعویل یہ کرتے ہیں، اور یہ تعویل اچھی ہے، لوگ عام طور پر اللہ تعالیٰ کو پہچانتے ہیں دعا کرتے ہیں، کہ این اللہ این قبلۃ الحاجات، حاجات کا قبلہ کہاں ہے جہاں سے لوگ مانتے ہیں، اس لیے کہ لوگ تو اسناب سے مانتے تھے، اللہ سے بھی مانتے تھے، تو این قبلۃ الحاجات، قبلۃ الحاجات کیا ہے؟ اس نے کہا اس سما، آسمان میں قبلۃ الحاجات. یہ جواب سب کے دینے بیٹھے مسئلہ ہے جو آج کل لوگوں نے اس پر جیسا بھی لکھے ہیں سب لوگوں نے اس کو خلاصہ پایا. سات زمینوں سے کیا مراد ہے؟ بعض کہتے ہیں کہ سات زمینوں سے کواکب سبعہ سیارہ مراد ہے، مثلاً زمین ہے، قمر ہے، مریخ ہے، مشتری ہے، سل ہے، عطارد ہے، یہ مراد ہے، اس کو کواکب سبعہ سیارہ کہتے ہیں. لیکن ظاہر بات ہے ان ستاروں کو زمین کہنا جو کواکب سبع سیارہ ہے یہ عرف کے خلاف ہے. دوسرا پول یہ ہے کہ سات زمینوں سے مراد ہے سات بریاد، سات بریاد مطلب جانتے ہیں آسٹریلیا ہے، ایشیا ہے، یورپ ہے، افریقہ ہے، انٹارکٹیکا ہے، اور جنوبی امریکہ ہے، شمالی امریکہ ہے، ساتھ ہو یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا. اس لیے کہ برآدم جو حقیقت میں پانچ ہے ساتھ ہے ہی نہیں. برآدم کا مطلب یہ ہے کہ ایک برآدم کو دوسرے برآدم سے سمندر کی نری سے الگ کر، یورپ اور ایشیا یہ تو الگ الگ نہیں ہے، روس میں ملی ہوئی ہے، رشیا میں زمین راستے سے یورپ بھی ہے اور ایشیا بھی ہے، ایشیا بھی ہے، وہ دو بن رہا تھا کہ ایک بن گیا. اسی طرح شمالی امریکہ اور جنوبی امریکہ وہ بھی زمین راستے سے ملے ہوئے ہیں، الگ تو ہیں. اس لیے سات بن رہا تھا جو لوگوں نے ویسے بنائے ہیں حقیقت تو پانچ بن رہا تھا، یہ بات بھی سمجھ میں نہیں آتی. اور وہ روایت، اس روایت کو لوگ بیان کرتے ہیں اور آپ کے حاشی میں لکھی ہے اور اس پر بات میں بیان کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے زمین پیدا کی، اس میں آدم ہے، آپ کی آدم کی طرح نوح ہے، آپ کی نوح کی طرح ابراہیم ہے، آپ کی ابراہیم کی طرح موسیٰ ہے، موسیٰ اس میں نہیں ہے کیونکہ اسرائیلی روایت ہے، اسرائیل بنی اسرائیل کو یہ نہیں کہیں گے کہ موسیٰ ہے آپ کی موسیٰ کی طرح، موسیٰ علیہ السلام کے بے نظیر شخصیت عیسیٰ کا ذکر نہیں، اور عیسیٰ ہے عیسیٰ کی طرح، محمد ہے آپ کے محمد کی طرح،
تم مختلف بنے گئے، لیکن یہ روایت ابن عباس تک کی سند صحیح ہے اور سند کی تحقیق کا بتائیں گے شامل، لیکن بات یہ ہے کہ یہ موقف روایت ہے ابن عباس پر، ابن عباس نے اس روایت کو یعنی اسرائیل سے کیا ہے، تو پھر سبع اربعین سے کیا مراد ہے یہ بات ہو گئی سبق ہوگا چیئرمین۔